أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور ذلك بأن الله هو الحق ذلك یہ اس وجہ سے ہے کہ اللہ تعالی حق ہیں یہ اس سبب سے ہے کہ اللہ تعالی حق ہیں اللہ ہی کی ذات حق ہے بھائی یہ سے اشارہ ہے یہ جو پیچھے بیان ہوا یعنی یہ جو تصرفات وغیرہ بیان ہوئے کہ اللہ تعالی یہ دن کو رات میں داخل کرتے ہیں اور رات کو دن میں داخل کرتے ہیں سورج چاند وغیرہ کو مسخر کر رکھا ہے یہ سب اس سبب سے کہ اللہ تعالی ہی حق ہیں بھائی تو یہ تصرفات اسی کے ساتھ خاص ہیں ذالک بان اللہ هو الحق یہ اس سبب سے کہ اللہ تعالی ہی حق ہیں وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ الْبَاطِلِ اور وہ جس کو تم پکارتے ہو من دونہ اس اللہ کے علاوہ الباطل وہ باطل ہے اور وہ جسے تم اللہ کے علاوہ اور پکارتے ہو وہ باطل ہے اللہ کے علاوہ جتنے معبود تم نے بنا رکھے ہیں وہ سب کیا ہیں باطل ہیں وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرِ اور اللہ ہی بلند بڑے ہیں بلند ہیں بڑے ہیں العلی بلند عالی شان اور اللہ ہی عالی شان ہیں بڑے ہیں الم تر ان الفلک تجری فی البحر بنعمت اللہ لیریکم من آیاتہ کیا تو نے دیکھا نہیں اے مخاطب الم تر کیا تو نے دیکھا نہیں ان الفلک تجری فی البحر کہ کشتی چلتی ہے سمندر میں بنعمت اللہ اللہ کی نعمت سے یعنی اللہ کے فضل سے کیا تو نے دیکھا نہیں کہ چلتی ہے کشتی سمندر میں اللہ کے فضل سے لیوریکم من آیاتہ تاکہ دکھائے تمہیں اپنی نشانیوں میں سے ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور یقیناً اس کے اندر البتہ نشانیاں ہیں ہر صبر کرنے والے شکر کرنے والے کے لیے بے شک اس کے اندر البتہ نشانیاں ہیں ہر صبر کرنے والے شکر کرنے والے کے لیے وَإِذَا غَشِيَهُم مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ وَإِذَا غَشِيَهُمْ اور جب ان کو ڈھانپ لے موجن کزللی کوئی موج کزللی سائبانوں کی طرح ظلل جمع ہے ظلتن کی اور ظلتن کہتے ہیں سائبان بھائی سایہ کرنے والی چیز بھائی سایہ کرنے والی جو بھی چیز سایہ کرنے والی ہے اوپر سے وہ اسے کیا کہتے ہیں ذلتن کہتے ہیں سمجھ میں آئی بات کوئی بھی چیز اسی طرح جیسے بادل ہیں وہ بھی اس میں آ گئے پہاڑ ہیں وہ بھی اسی میں آ گئے تو یہاں مراد بڑی چیز ہے مولانا جیسے پہاڑ وغیرہ اس لیے کیونکہ بات چل رہی ہے موج کی جب ان کو کوئی موج ڈھانپ لے اور یقیناً موج وہ کوئی معمولی چیز نہیں ہوتی کتنے سمندری جہاز کتنے بڑے بڑے ہوتے ہیں کہ پورا شہر آباد ہوتا ہے اس کے اندر بلکہ اب تو ایسے ایسے سمندری جہاز بنا لیے گئے کہ ان کے اوپر ہی ہوائی جہاز اترتے ہیں اور انہی سے اڑتے ہیں تو اتنے بڑے بڑے ہیں لیکن جب طوفان آتا ہے اللہ کی قدرتوں کا انسان اندازہ لگائے بھائی
کہ یہ اتنا بڑا شہر ایک پورا ہوتا ہے لیکن اتنی بڑی بڑی موجیں ہوتی ہیں کہ ان کے اندر یہ جہاز تنکے کی طرح ادھر ادھر لرستا رہتا ہے اور خوف طاری ہوتا ہے کہ اب ڈوبا اب ڈوبا، اور پھر کبھی اللہ فضل فرما لیتے ہیں تو بچ جاتے ہیں، اور کبھی جہاز پانی ہی میں غرق ہو جاتا ہے۔ بھائی جتنا بڑا بھی ہو تو موجوں کے سامنے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، اتنی بڑی بڑی پہاڑ جیسی موجیں انسان ان کا تصور نہیں کر سکتا۔ بھائی وَإِذَا غَشِيَهُم مَوْجٌ كَالظُّلَلِ، اور جب ڈھانپ لے ان کو کوئی موج سائبانوں کی طرح، دعوا اللہ مخلصین له الدین، تو پکارتے ہیں وہ اللہ کو خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے دین کو، یعنی خالص کرتے ہوئے اللہ ہی کے لیے اعتقاد کو۔ اس وقت کسی اور معبود کو نہیں پکارتے بلکہ صرف کس کو پکارتے ہیں؟ اللہ ہی کو پکارتے ہیں، کیونکہ وہ بھی جانتے ہیں کہ اس جگہ پر اب ہمارا اور جو معبود ہم نے بنا رکھے ہیں وہ ہمارے کسی کام نہیں آ سکتے، یہاں مدد کرنے والی ذات ہے تو صرف اللہ کی ذات ہے۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا غَشِيَهُم مَوْجٌ كَالظُّلَلِ، جب ان کو ڈھانپ لے کوئی موج كَالظُّلَلِ سائبانوں کی طرح، دعوا اللہ مخلصین له الدین، تو پکارنے لگتے ہیں خالص کرتے ہوئے اللہ ہی کے لیے دین کو۔ فلما نجاهم الى البر، پس جب ہم نجات دے دیتے ہیں ان کو، الى البر خشکی کی طرف، فمنهم مقتصد، تو ان میں سے بعض جو ہیں وہ اعتدال پر رہتے ہیں۔ کس پر رہتے ہیں؟ مقتصد، اقتصاد، اعتدال۔ بھائی تو ان میں سے بعض اعتدال پر رہتے ہیں۔ وما يجحد بآياتنا الا كل ختار كفور، اور نہیں، جحد انکار کو کہتے ہیں، وما يجحد بآياتنا، اور نہیں انکار کرتے ہماری آیتوں کا، الا كل ختار كفور۔ ختار بمانے غدار کے ہے بھائی، غدر کرنے والا، عہد کو توڑنے والا، کفور ناشکری کرنے والا، اور نہیں انکار کرتے ہماری آیتوں کا مگر ہر عہد کو توڑنے والا، ناشکری کرنے والا۔ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ جب سمندر کے اندر تھے، تکلیف طوفان آیا، خوف ہوا غرق ہونے کا، تو اس وقت سارے معبودوں کو بھول کر صرف مجھے ہی پکارنے لگتے ہیں، اور جب میں ان پر اپنا فضل کرتا ہوں اور انہیں نجات دے دیتا ہوں تو پھر جب خشکی پر پہنچتے ہیں تو بعض تو ان میں سے وہ اعتدال کی راہ پر رہتے ہیں اور بعض پھر اسی طرح ناشکری کرنے لگتے ہیں، اور اس خوف کی حالت میں جو عہد کیا ہوتا ہے اللہ ہی کو پکار رہے ہیں، اللہ ہی کی طرح متوجہ ہیں، اس کو توڑ ڈالتے ہیں۔ بھائی تو کہتے ہیں وما یجحد بآیاتنا الا کل ختار کفور، اور نہیں انکار کرتا ہماری آیتوں کا مگر ہر عہد کو توڑنے والا اور ناشکرا، ہر عہد کو توڑنے والا ناشکرا۔ شان نزول بھائی، یہ آیت حضرت عکرمہ ابن ابی جہل رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں نازل ہوئی۔ بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ کو فتح فرمایا تو لوگوں کو امان دے دی گئی، مسلمانوں کو منع کر دیا گیا، فاتحین کو منع کر دیا گیا کہ کسی کو قتل نہیں کرنا، لیکن چار آدمی ہیں ان کو قتل کر دینا، چاہے وہ بیت اللہ کے پردوں ہی سے کیوں نہ لٹک جائیں، اس کے کپڑے سے ہی کیوں نہ لٹک جائیں، انہیں پھر بھی کیا کر دو، قتل کر دو۔ ان میں ایک عکرمہ ابن ابی جہل تھے بھائی، لیکن یہ وہاں سے بھاگ نکلے تھے، اور پھر یہ سمندر میں کشتی میں سوار ہوئے، وہاں سے مکہ کے قریب ہی ہے سمندر بھائی، جدہ ساحل سمندر پر ہے، مکہ اور جدہ میں تقریباً گھنٹے کا فاصلہ ہے، تو مکہ کے قریب وہ وہاں سے سمندر کی طرف نکلے اور کشتی میں، جہاز میں سوار ہوئے، جب کشتی دریا درمیان میں پہنچی تو زبردست طوفان آ گیا، بڑی بڑی لہریں ہیں بھائی، کشتی اس میں تنکوں کی طرح لرز رہی، تو اس وقت وہ جو ملاح وغیرہ تھے سب سے کہنے لگے بھائی صرف اللہ کو پکارو، اس وقت صرف اللہ ہی کی ذات ہمیں بچا سکتی ہے اور کوئی نہیں بچا سکتا۔ تو عکرمہ ابن ابی جہل نے دل میں سوچا کہ
اگر یہاں پر اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہمیں بچا سکتا تو یقیناً خشکی پر بھی اللہ کے علاوہ کوئی اور ہمیں نہیں بچا سکتا، وہی ذات معبود ہے، معبود برحق ہے۔ چنانچہ عہد کیا کہ اللہ اگر آپ نے مجھے یہاں سے نجات دے دی تو میں جاؤں گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اور اسلام کو قبول کر لوں گا۔ چنانچہ جب ان طوفان سے بچ گئے تو پھر تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور اسلام قبول کر لیا۔ بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ اور یہ ہے وہ مثال، یخرج الحی من المیت، اللہ مردہ سے کیا کر دیتے ہیں؟ زندہ کو نکال دیتے ہیں۔ باپ کو دیکھیں تو کفر کے اندر انتہا درجے کو پہنچا ہوا تھا، اور بیٹے کو دیکھیں تو اللہ نے ایمان کی دولت نصیب فرمائی اور صحابیت کا شرف نصیب فرما دیا کہ دنیا کے تمام اولیاء بھی مل جائیں تو ادنا درجے کے صحابی کے رتبے کو بھی نہیں پہنچ سکتے بھائی۔ تو انہوں نے اپنے عہد کو پورا کیا بھائی، تو اس پر یہ اللہ فرما رہے ہیں، وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ، اور جب ان کو ڈھانپ لے کوئی موج صاحبانوں کی طرح، دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، تو وہ پکارتے ہیں اللہ کو خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے اعتقاد کو، فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ، پس جب اللہ ان کو نجات دے دیتے ہیں خشکی کی طرف، فَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ، تو ان میں سے بعض جو ہوتے ہیں وہ اعتدال پر رہتے ہیں، اعتدال پر رہتے ہیں بھائی۔ اعتدال پر معنی یہ ہے مراد مومن ہے، مومن اعتدال کی راہ پر چلتا ہے، مومن کی حالت امید اور خوف کے درمیان ہوتی ہے بھائی، امید اور خوف کے درمیان۔ امید ہوتی ہے اللہ کے فضل کی کہ اللہ میری مغفرت فرما دیں گے، اور خوف اللہ کی ذات کا ہوتا ہے کہ کہیں میرے گناہوں کی وجہ سے اللہ میری پکڑ نہ فرما لیں۔ تو مومن کی یہ حالت ہے، تو اس لیے مقتصد کے ساتھ تعبیر کیا گیا کہ درمیان اعتدال کی راہ جو امید اور خوف کے درمیان ہے، یا اعتدال کا معنی یہ کہ وہ جو سمندر میں اور خوف کے وقت حالت تھی اور جتنا اخلاص اس وقت تھا وہ تو نہیں رہتا، لیکن پھر بھی اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرتے ہیں اور اللہ کے راستے پر چلتے ہیں، لیکن وہ جو خوف کے وقت جتنی کامل توجہ اللہ کی طرف ہو جاتی ہے ہر چیز سے کٹ کر، وہ حالت تو نہیں رہتی لیکن پھر بھی وہ سیدھے راستے پر، اعتدال کی راہ پر رہتے ہیں بھائی۔ یا ایھا الناس اتقوا ربکم واخشوا یوما لا یجزی والد عن ولدہ، یا ایھا الناس، اے لوگو، اتقوا ربکم، ڈرو تم اپنے پروردگار سے، واخشوا یوما، اور ڈرو تم اس دن سے، لا یجزی والد، کے بدلہ نہیں دے گا والد، عن ولدہ، اپنے اولاد سے، والد اپنی اولاد کی طرف سے کوئی بدلہ نہیں دے سکے گا ان کو چھڑانے کے لیے بھائی۔ وَخْشَوْ يَوْمَ لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ، ڈرو تم اس دن سے کہ بدلہ نہیں دے سکے گا والد اپنی اولاد کی طرف سے، وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَنْ وَالِدِهِ شَيْئًا، اور نہ اولاد، مولود جس کو جنم دیا گیا ہے یعنی اولاد، وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ، اور نہ جو اولاد ہے وہ بدلہ دینے والی ہوگی اپنے والد کی طرف سے، شَيْئًا، کوئی بھی چیز، نہ والد اپنی اولاد کی طرف سے بدلہ دے کر اسے چھڑا سکے گا، اور نہ اولاد اپنے والد کی طرف سے کوئی بدلہ دے کر اسے چھڑوا سکے گی بھائی۔ ان وعد اللہ حق، یقینا اللہ کا وعدہ حق ہے، فلا تغرنکم الحیات الدنیا، پس تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے دنیاوی زندگی، ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے اللہ سے الغرور، دھوکا دینے والا، ولا یغرنکم، اور تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے باللہ اللہ سے الغرور، دھوکا دینے والا یعنی شیطان، اللہ کے بارے میں تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے کہ اللہ کی ذات تو بڑی رحیم ہے، بڑی رحمان ہے، اور تم گناہ کرتے بھی رہو کوئی حرج نہیں، اللہ معاف کرنے والے ہیں، یا آخر عمر میں کیا کر لیں گے، ہم توبہ کر لیں گے، تو شیطان اس طرح کے دھوکوں میں تمہیں نہ ڈال دے۔
کیونکہ موت کے وقت کا کوئی پتہ نہیں کس وقت موت آ جائے. تو کہتے ہیں وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورِ, اور دھوکے میں نہ ڈال دے اللہ سے تمہیں دھوکے میں ڈالنے والا. یا ایوہ الناس اتقوا ربکم, اے لوگو ڈرو تم اپنے پروردگار سے. وَخْشَوْا, خشیہ یخشا کے معنی بھی ڈرنے کے ہیں. وَخْشَوْا يَوْمَ لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ, اور ڈرو تم اس دن سے کہ بدلہ نہیں دے سکے گا والد اپنی اولاد سے. ولا مولود ہوا جازن عن والد ہی شیئا, اور نہ اولاد وہ بدلہ دے سکے گی اپنے والد سے کے بدلے میں. شیئا کوئی چیز, بدلے میں کوئی چیز نہیں دے سکتے. ان وعد اللہ حق, یقینا اللہ کا وعدہ سچا ہے. فلا تغرنکم الحیات الدنیا, پر بس تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے دنیاوی زندگی. الحیات الدنیا یہ فاعل ہے تغرنہ کے لیے, تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے دنیاوی زندگی. ولا یغرنکم باللہ الغرور, یہاں الغرور فاعل ہے یغرنہ کے لیے, اور دھوکے میں نہ ڈال دے تمہیں اللہ سے, اللہ کے بارے میں. الغرور دھوکے باز یعنی شیطان. بھائی ان اللہ عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس باي ارض تموت ان الله عليم خبير. ان اللہ عنده علم الساعة, یقینا اللہ جو ہے عنده علم الساعة, انہی کے پاس ہے قیامت کا علم, انہی کے پاس قیامت کا علم ہے. یہ ایک شخص تھا حارث ابن عمر بئی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور پوچھا کہ قیامت کب آئے گی, اور میں نے فصل کاشتی ہے, بارش کب ہوگی یہ بتائیے مجھے, اور میری بیوی حاملہ ہے, بتائیے اس پیٹ میں کیا ہے, لڑکا ہے یا لڑکی ہے, اور میں یہ تو جانتا ہوں آج میں نے جو عمل کیا, کل میں کیا عمل کروں گا, کیا کماؤں گا وہ مجھے بتلائیے, اور میں مجھے یہ تو معلوم ہے کہ میری پیدائش کہاں ہوئی ہے, آپ مجھے یہ بتائیے میری موت کس جگہ پر ہوگی. تو یہ حضور یہ آیت بھائی نازل ہوئی کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ ان کا علم اللہ ہی کے ساتھ خاص ہے, اللہ نے ان چیزوں کا علم کسی کو نہیں دیا بھائی. ان اللہ عندہ علم الساعة, یقینا اللہ ہی کے پاس ہے قیامت کا علم. وینزل الغیث, بھائی ترکیب پہ توجہ رکھنا ذرا. انا ہے حرف از حروف مشبہ بالفعل, لفظ اللہ اس کا اسم ہے, اور آگے عندہ علم الساعة, توجہ ہے, عندہ علم الساعة, یہ پورا جملہ ہے. عندہ یہ ہے خبر مقدم, اور علم الساعة یہ کیا ہے, مبتدا مؤخر. یہ پورا جملہ یہ خبر بن رہا ہے کس کی, انہ کی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں حصر ہے کہ اللہ ہی کے پاس ہے قیامت کا علم. تو یہ عندہ علم الساعة یہ پورا جملہ خبر ہے انا کی. وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ, وہ نازل کرتا ہے بارش کو, غیث بارش کو کہتے ہیں. اس پورے جملے کا عطف ما قبل کے عندہ علم الساعة پر, پورے جملے پر ہے بھائی. تو یہ بھی خبر ہوئی انا کی, اور جیسے اس میں حصر تھا کہ اللہ ہی کے پاس قیامت کا علم ہے, تو اس میں بھی حصر آ گیا کہ ان اللہ ینزل الغیث, کہ اللہ ہی بارش کو نازل کرتے ہیں, اللہ ہی بارش کو نازل کرتے ہیں. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, اس کا بھی اسی پر عطف ہے, اے ان اللہ يَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, اللہ ہی جانتے ہیں کہ کیا ہے ماؤں کے پیٹ میں, رحموں میں کیا ہے, وہ اللہ ہی جانتے ہیں. وما تدری نفسن, اور نہیں جانتا, یہ ما پہلا جو ہے یہ نفی کے لیے ہے. وما تدری نفسن, اور نہیں جانتا کوئی نفس,
ما ذا تکسب غدا، کہ وہ کیا کمائے گا کل، یعنی خیر یا شر، بھائی اچھائی کرے گا یا برائی، اچھا عمل کرے گا یا برا عمل کرے گا، کوئی نفس یہ نہیں جانتا. وما تدری نفس ما ذا تکسب غدا، اور نہیں جانتا کوئی نفس کہ وہ کیا عمل کرے گا کل. وما تدری نفس بأی ارض تموت، اور نہیں جانتا کوئی نفس بأی ارض تموت کہ کس زمین میں وہ مرے گا، کہاں پر اس کی موت آئے گی. ان اللہ علیم خبیر، یقیناً اللہ جاننے والے ہیں باخبر ہیں، یقیناً اللہ جاننے والے ہیں باخبر ہیں. بھائی تو یہ آیت کے اندر پانچ چیزیں بیان ہوئیں، ایک قیامت کا علم، ایک بارش کے نازل کے بارش کب نازل ہوگی، کہاں نازل ہوگی، اسی طرح ماؤں کے پیٹ میں کیا ہے، اور اسی طرح اگلے آنے والے دن میں کوئی نفس کیا عمل کرے گا، اور اسی طرح کہ کسی شخص کی موت کس جگہ پر آئے گی. یہ سب چیزیں خاص ہیں اللہ کے ساتھ، بھائی یعنی ان کا کل علم اللہ ہی کے پاس ہے، اللہ نے یہ علم کسی کو نہیں دیا بھائی. ہاں اگر جزی علم کوئی ایک آدھ واقعے کا، دو چار کا دے دیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ اللہ، لیکن کل علم سے اللہ نے اپنے ساتھ خاص رکھا ہے. کسی پیغمبر کو بھی یہ علم نہیں دیا گیا، اور کسی اور ولی کو بھی یہ علم نہیں دیا گیا، یہ چیزیں خاص ہیں اللہ کے ساتھ بھائی. تو ان کو یہ اس آیت کو جو ہے حدیث میں مفاتیح الغیب کہا جاتا ہے. یہ پانچ چیزیں جو ہیں یہ کیا ہیں، مفاتیح الغیب، غیب کی چابیاں بھائی، جو اللہ کے ساتھ مخصوص ہیں اللہ کے ساتھ. امام مالک رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے بھائی، بعضوں نے ایک اور خلیفہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے زمانے میں خلیفہ تھا، بعضوں نے اس کا لکھا، لیکن بعضوں نے امام مالک رحمہ اللہ کے بارے میں لکھا. امام مالک رحمہ اللہ مدینہ منورہ میں رہتے تھے بھائی، اور مکہ کا سفر بھی نہیں کرتے تھے کہ اس خوف سے کہیں میری موت مدینہ سے باہر نہ آ جائے، تو میری قبر مدینہ سے باہر رہ ہو گئی. تو چنانچہ لیکن شوق، بے انتہا شوق تھا کہ عمر حج کے سفر پر تشریف لے جائیں، ادھر یہ خوف بھی تھا کہ کہیں میری موت نہ آ جائے اور میری قبر مدینہ میں نہ بن سکے. چنانچہ ایک مرتبہ خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی، تو خواب میں پوچھا کہ یا رسول اللہ میری موت کب آئے گی، میری موت کب آئے گی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہاتھ، یہ پنجہ ان کی طرف کر دیا، اس سے پورے انگلیاں کھول کر ہاتھ کا اشارہ ان کی طرف کیا. تو یہ کچھ انہیں سمجھ میں نہیں آیا، بیدار ہوئے، اب سوچ رہے ہیں کہ پانچ کا اشارہ کیا ہے پانچ انگلیوں سے، تو کیا معنی ہوگا اس کا، سمجھ میں آئی بات. پورا ہاتھ کھول کر پانچ انگلیوں کے ساتھ، پنجے کے ساتھ ان کی طرف اشارہ کیا، تو اب یہ حیران ہے کہ پتہ نہیں اس سے کیا مراد ہے، میری موت پانچ دن بعد ہوگی یا پانچ ہفتے بعد یا پانچ مہینے بعد یا پانچ سال بعد. چنانچہ علامہ ابن سیرین اس زمانے میں بہت بڑے معبر تھے، اللہ نے انہیں خوابوں کی تعبیر بتانے میں بے انتہا ملکہ نصیب فرمایا تھا. ان کے پاس ایک شخص کو روانہ کیا کہ جلد سے جلد سیدھے جاؤ اور ان کے سامنے یہ خواب بیان کرنا، اور دیکھو میرا نہ بتانا، بس یہ خواب بتانا کہ یہ خواب اس طرح کا کسی نے دیکھا ہے اور اس کی کیا تعبیر ہوگی. وہ علامہ ابن سیرین رحمہ اللہ کے پاس پہنچا اور خواب بیان کیا. علامہ ابن سیرین بھائی فرمانے لگے کہ بھائی یہ خواب تو تمہارا دیکھا ہوا نہیں لگتا، یہ تو کوئی عام آدمی کا خواب نہیں ہے، یہ کسی بہت بڑی ہستی کا خواب ہے، اور تم مدینہ منورہ سے آئے ہو، اور مدینہ منورہ میں سب سے جلیل القدر ہستی اس وقت امام مالک رحمہ اللہ کی ہے، معلوم ہوتا ہے یہ خواب انہوں نے دیکھا ہے بھائی. تو اس آدمی نے بتلایا کہ جی ہاں انہوں نے ہی دیکھا ہے. تو کہنے لگے اس پانچ کی انگلیوں کا جو اشارہ فرمایا، اس میں پانچ دن یا پانچ ہفتے کی طرف اشارہ نہیں ہے، بلکہ اشارہ ہے اس آیت کی طرف بھائی،
کہ یہ پانچ چیزیں ہیں، ان کا علم اللہ کے علاوہ اور کسی کے پاس نہیں ہے بھائی. انہوں نے موت کا پوچھا تھا، انہی میں سے ایک کیا ہے وہ بھی اسی کے اندر ہے، کون کہاں موت آئے گی، کس جگہ پر موت آئے گی، کس وقت آئے گی، یہ صرف اللہ ہی جانتے ہیں. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ، اسی طرح بھائی، اسی طرح ایک مرتبہ ملک الموت جو ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس تشریف لائے بھائی، ان کو اللہ نے بہت بڑی سلطنت نصیب فرمائی تھی، تو جب ان کے پاس آئے تو دربار لگا ہوا ہے اور لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو ایک شخص کی طرف دو تین چار مرتبہ بڑے غور سے بار بار دیکھا بھائی، تو وہ شخص پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا کہ حضرت یہ ملک الموت میری طرف بڑی غور سے دیکھ رہا تھا، یہ نہ ہو کہیں میری موت آنے والی ہو، آپ یوں کریں مجھے یہاں ہوا کو حکم دیں کہ مجھے یہاں سے ہندوستان پہنچا دے، ہندوستان بہت دور تھا وہاں سے بھائی، کئی دنوں کا بلکہ مہینوں کا سفر تھا، چنانچہ آپ نے ہوا کو حکم دیا اور اسی وقت ہوا نے اسے ہندوستان پہنچا دیا. تو حضرت پھر ملک الموت نے کہا بعد میں حضرت سلیمان علیہ السلام کو بتلایا کہ میں اس شخص کو غور سے بار بار اس لیے دیکھ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا تھا کہ اس کی روح ہندوستان میں قبض کرنی ہے، اور میں حیران ہو رہا تھا کہ یہ آدمی تو وہی ہے اور یہ یہاں پر ہے، یہ وہاں پہنچے گا کیسے، کیسے میں اس کی وہاں روح قبض کروں گا، حکم تو اللہ نے یہ دیا ہے بھائی. تو دیکھو کسی شخص کو پتا نہیں کہاں پر اس کی موت آئے گی بھائی. تو ان چیزوں، یہ جو پانچ چیزیں بیان ہوئی، ان کا علم اللہ ہی کے پاس ہے بھائی. قیامت کب قائم ہوگی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اجمالی علم تو دیا گیا کہ قیامت قریب ہے، لیکن کب ہوگی یہ نہیں بتلایا گیا بھائی، کب ہوگی اس کی نشانیاں بھی بتلا دی گئیں لیکن کب ہوگی یہ علم نہیں دیا گیا بھائی. حتیٰ کہ ایک مرتبہ حدیث جبریل جو آتی ہے، حضرت جبریل علیہ السلام اس انسانی صورت میں آئے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر بیٹھے. صحابہ کہتے ہیں کہ ایک شخص آیا، اجنبی تھا، بڑے سفید کپڑے اس نے پہنے ہوئے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر اس طرح بیٹھا التحیات کی شکل میں، اپنے گھٹنے حضور کے گھٹنوں کے ساتھ جوڑ کر بیٹھ گیا، ان کے سامنے بیٹھ گیا، اور پھر پوچھتے کئی سوالات پوچھے، صحابہ سب بیٹھے تھے، سوالات مختلف پوچھتے رہے بھائی، حضور جواب دیتے رہے، اور پھر یہ بھی پوچھا کہ قیامت کب آئے گی، تو قیامت کب آئے گی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جواب میں فرمایا مل مسئول عنہا بأعلم من السائل، جس سے پوچھا گیا ہے وہ پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا بھائی. یعنی جیسے تمہیں علم نہیں ہے، اسی طرح مجھے بھی علم نہیں ہے قیامت کب آئے گی. پھر وہ تشریف لے گئے، جو جب وہ چلے گئے حضور نے صحابہ سے پھر پوچھا کہ جانتے ہو یہ کون تھے؟ صحابہ نے عرض کیا کہ نہیں یا رسول اللہ. حضور نے فرمایا جبریل علیہ السلام آئے تھے تمہیں دین سکھانے کے لیے، تمہارے سامنے مجھ سے باتیں پوچھیں تاکہ تمہیں کیا ہو، ان چیزوں کا پتہ لگ جائے. تو ان چیزوں کا علم اللہ ہی کے پاس ہے. بارش کب ہوگی؟ آپ کہیں گے محکمہ موسمیات والے تو پہلے سے ہی بتا دیتے ہیں کہ بارش ہوگی. نہیں بھائی، یہ نہیں، یہ تو انہوں نے بادل آتے ہوئے دیکھ لیے باقاعدہ، اور پھر بھی ان کی پیشنٹ گوئی کوئی یقینی پھر بھی نہیں ہوتی، اگرچہ انہوں نے بادلوں کو بھی آتے ہوئے دیکھ لیا بھائی. پہلے سے بتائیں نا، ہمیں مہینہ پہلے بتائیں، یا مہینہ بھی چلو اس میں بھی ہو سکتا ہے بادل اس طرف رخ ہو کر چکے ہوں، ہمیں ایک سال پہلے بتائیں یہاں بارش ہوگی یہاں نہیں ہوگی، کوئی بھی نہیں جانتا بھائی. تو وہ صرف بادلوں کو آتا ہوا دیکھ کر اس کے ذریعے ایک اندازہ بتاتے ہیں، یقینی پھر بھی نہیں ہوتی بات. اور اسی طرح بھائی کہ ماؤں کے پیٹ میں کیا ہے یہ اللہ ہی جانتے ہیں. آپ کہیں گے بھائی آج کل تو الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے پہلے ہی پتا کروا لیتے ہیں کہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے، تو جواب یہ بھائی کل علم اللہ کے پاس ہے، یہ چند جزی اگر کسی کو معلوم بھی ہو جائیں تو اس سے اس پر کوئی حرج نہیں ہے بھائی. اور بعض علماء نے یہ جواب دیا کہ
الٹرا ساؤنڈ میں تو باقاعدہ مشین کے ذریعے دیکھ لیتے ہیں، تو وہ علم غیب کہاں رہا بھائی؟ پھر تو وہ مشاہد ہو گیا. عالم الغیب تو صرف اللہ تعالی ہیں، دیکھنے کے بعد پھر کہنا کہ یہ چیز ہے بغیر دیکھے بتائیں، تو بغیر دیکھے کوئی بھی نہیں بتا سکتا. نیز اللہ تعالی نے ذکر کیا فرمایا، ما فی الارحام، یہ نہیں فرمایا یعلم من فی الارحام، اور ما آتا ہے غیر ذوی العقول کے لیے بھائی. نیز وہ جو الٹرا ساؤنڈ میں ہے، وہ جب بچہ بن چکا ہے تقریباً اس وقت پتا چلے گا، اس سے پہلے تو کسی کو بھی علم نہیں ہے بھائی. اور نیز ماں ذکر کیا، ماں عام ہے بھائی، اس کے اندر یہ بھی آ گیا کہ وہ لڑکا ہوگا یا لڑکی، اس میں یہ بھی آ گیا کہ وہ نیک بخت ہوگا یا بدبخت ہوگا، اس میں یہ بھی آ گیا کہ اس کی عمر کتنی ہوگی اور کب کتنی عمر ہوگی اس کی، اس میں یہ بھی آ گیا کہ اس کو کتنا رزق دیا جائے گا. اللہ جانتے ہیں اس کو جو رحم میں ہے، یعنی وہ نیک بخت ہے یا بدبخت ہے، کتنی عمر والا ہے، جنتی ہے جہنمی ہے، یہ سب چیزیں آ گئیں اس کے اندر. تو اس سے صرف یہ معنی کرنا کہ لڑکا ہے یا لڑکی، یہ تو اس کا معنی ہی نہیں ہے بالکل، صرف بھائی سب چیزیں اس کے اندر داخل ہو گئیں. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ کہیں کہ اس کا معنی یہ اللہ جانتے ہیں کہ ماں کے پیٹ میں لڑکا ہے یا لڑکی، بھائی یہ لڑکا لڑکی والا معنی کہاں سے آپ نے کر لیا؟ اللہ نے تو یہ نہیں کہا، اللہ نے تو کیا فرمایا، یعلم ما فی الارحام، وہ جو ماں کے پیٹ میں ہے. کیا مراد ہے بتلایا اس میں؟ نیک بخت اور بدبخت ہونا بھی مراد ہو سکتا ہے، اور لڑکا یا لڑکی ہونا بھی ہو سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ سب چیزیں اس میں آ گئیں، اور وہ اللہ کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.